وأما للأخوات لأب وأم فأحوال خمس النصف للواحدة والثلثان للاثنتين فصاعدة ومع الأخ لأب وأم للذكر مثل حظ الأنثيين. اچھا بھائی آج ہم حقیقی بہنوں اور علاتی بہنوں کے احوال پڑھیں گے. بھائی یاد رکھیے حقیقی بہن کے پانچ احوال ہیں. بھائی پانچ احوال یہ لکھ لیجئے پہلے. پانچ احوال نمبر ایک ہے نصف, نمبر ایک ہے نصف یعنی آدھا, نمبر دو ثلثان, نمبر دو ثلثان, نمبر تین عصبہ بالغیر, عصبہ بالغیر, نمبر چار عصبہ مع الغیر, عصبہ مع الغیر, اور پانچویں حالت ہے محجوب, محجوب. پانچویں حالت ہے محجوب یعنی روکی گئی. سمجھ میں آیا بھائی؟ روکی گئی ہے یعنی وارث ہونے سے روک دی گئی ہے, اس کو کچھ حصہ نہیں ملے گا بھائی اس کے حصے. دیکھیے بھائی وَأَمَّا پانچ حالتیں لکھنی بھائی. وَأَمَّا لِلْأَخَوَاتِ لِأَبٍ وَأُمٍ, اور باقی جو حقیقی بہنیں ہیں یعنی ماں باپ شریک بہنیں یعنی حقیقی بہنیں جو ہیں فَأَحْوَالٌ خَمْسٌ, ان کے پانچ احوال ہیں. النِّصْفُ لِلْوَاحِدَةِ, نصف کس کے لیے ہے؟ ایک. بھائی دیکھیے سب سے پہلے قریبی رشتہ داروں کو دیکھ لینا, اس کے بعد حقیقی بہنوں تک ہم پہنچیں گے. جو اس سے قریبی ہیں پہلے ان کو دیکھیں گے بھائی. تو یاد رکھیے جب حقیقی بہن اکیلی ہے تو اس کو نصف ملے گا, لیکن شرط یہ ہے کہ میت کا باپ بھی زندہ نہ ہو, دادا بھی زندہ نہ ہو, بیٹا یا بیٹی, بیٹا پوتا پڑپوتا وغیرہ نیچے تک ان میں سے بھی کوئی نہ ہو, اور بیٹیاں بھی نہ ہوں, اور حقیقی بھائی بھی نہ ہو. حقیقی بہن کے احوال پڑھ رہے ہیں نا. نصف تبھی ملے گا جب ساتھ کوئی بھائی نہ ہو, وہ بھائی ساتھ ہوا تو وہ عصبہ بنائے گا. وہ صورت آگے آئے گی بھائی, آگے آئے گی. تو حقیقی بہن اکیلی ہو, باپ بھی نہ ہو میت کا, دادا بھی نہ ہو, بیٹا پوتا پڑپوتا وغیرہ بھی نہ ہو, اور بیٹیاں بھی نہ ہو میت کی, اور یہ جو حقیقی بہن ہے میت کی اس کے ساتھ کوئی بھائی بھی نہ ہو, تو پھر اس کو کتنا ملے گا؟ نصف. اور اسی حالت میں یعنی جن کا ہم نے ذکر کیا کہ نہ ہو, یہ سب نہ ہو اور حقیقی بہنیں دو یا زیادہ ہیں, تو پھر ان کو ثلثان ملے گا بھائی. کتنا ملے گا؟ ثلث. یہی بات کر رہے ہیں, بس ثلثان للاثنتین فصاعدتن, اور ثلثان ہوگا دو کے لیے یا زیادہ کے لیے. وَمَعَ الْأَخِ لِأَبٍ وَأُمٍّ, جی اگر ان کے ساتھ ان کا بھائی آ گیا اسی حالت میں بھائی, جبکہ وہ آدمی شرطیں اسی طرح ہوں, باپ دادا نہ ہو, بیٹا بیٹا پوتا پڑپوتا وغیرہ نہ ہو, تو اب حقیقی بہن کے ساتھ کون آ گیا؟ حقیقی بھائی آیا, تو وہ اس صورت میں ان کو عصبہ بنا دے گا, اور اسے کہتے ہیں عصبہ بالغیر بھائی. کیا کہتے ہیں؟ عصبہ بالغیر, غیر کے ساتھ مل کر یہ عصبہ بن گئیں, تو وہ پھر مال جتنا باقی ہوگا وہ ان کے درمیان تقسیم ہوگا لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ کے طریقے پر بھائی.
للذكر مثل حظ الأنثى، بھائی کو بہن سے دگنا حصہ ملے گا. بھائی کہتے ہیں وما الاخلی اب و امن، اور حقیقی بھائی کے ساتھ للذکر مثل حظ الأنثیین، مذکر کے لیے جو ہے دو مؤنث کے حصوں کے مثل ہوگا. خود بتلا آگے تفصیل اسی کی کر رہے ہیں. یصیرن بہ عصبۃ، وہ اس کے ساتھ کیا بن جائیں گی؟ عصبہ بن جائیں گی. لاستوائہم فی القرابۃ الی المیت، بوجہ ان کے برابر ہونے کے رشتہ داری میں میت کی طرف، کیونکہ میت کی طرف رشتہ داری میں برابر ہیں، تو یہ حقیقی بھائی ہے، وہ حقیقی بہن ہے، تو یہ حقیقی بھائی ہے. بھائی وَلَهُنَّ الْبَاقِ مَعَ الْبَنَاتِ اَوْ بَنَاتِ الْإِبْنِ، اور ان کے لیے باقی کا مال ہوگا، اخوات کے لیے جو بہنیں ہیں ان کے لیے باقی کا مال ہوگا. مَعَ الْبَنَاتِ اَوْ بَنَاتِ الْإِبْنِ، کس کے ساتھ؟ میت کی بیٹیاں ہوں یا پوتیاں ہوں. بھائی تو پھر اس صورت میں تو میت کی بیٹیاں آئیں تو وہ ان کے بیٹیاں یا پوتیاں یا پڑپوتیاں، تو ان کے ساتھ یہ عصبہ بن جائیں گی، یعنی ان سے جو باقی مال بچے گا وہ یہ لے جائیں گی. بھائی آدمی شرطیں اسی طرح ہیں، بھائی باپ بھی نہ ہو میت کا، دادا بھی نہ ہو، اور بیٹا پوتا وغیرہ بھی نہ ہو، اور حقیقی بھائی بھی نہیں ہے. بھائی سمجھ میں آیا؟ اور بیٹی یا پوتی آگے ساتھ. اب اگر بیٹی ایک ہے تو کتنا دیں گے؟ نصف. تو یہ باقی کون لے جائے گی؟ حقیقی بہن عصبہ بن گئی. بھائی وہ باقی آدھا وہ لے جائے گی. اگر دو بیٹیاں ہیں پھر تو بیٹیوں کو کتنا ملے گا؟ ثلثان. اور پھر ایک ثلث رہ گیا، وہ کون لے جائیں گی؟ حقیقی بہن، ایک ہو یا زیادہ ہو وہ باقی لے جائیں گی. تو یہ اس کو عصبہ مع الغیر کہیں گے. کیا کہیں گے؟ عصبہ مع الغیر. فرق یہ ہے عصبہ بالغیر میں وہ غیر بھی ساتھ عصبہ ہوتا ہے، عصبہ مع الغیر میں یہ غیر عصبہ نہیں ہے، یہ اس کے ساتھ آنے کی وجہ سے کیا بن گئی؟ عصبہ بن گئی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ بھائی عصبہ بالغیر، بھائی ساتھ آیا تھا تو وہ بھی کیا تھا؟ عصبہ. وہ بھی عصبہ تھا، اس نے اس کو بھی کیا بنا دیا؟ عصبہ. اور یہاں صرف بیٹی یا پوتی ہے، وہ تو عصبہ نہیں ہے، لیکن ان کے ساتھ یہ آئی اس لیے یہ کیا بن گئی؟ عصبہ. تو اس لیے اس کو عصبہ مع الغیر کہیں گے. وہ تھا عصبہ بالغیر اور یہ ہے عصبہ مع الغیر. بھائی وَلَهُنَّ الْبَاقِي مَعَ الْبَنَاتِ اَوْ بَنَاتِ الْإِبْنِ، اور ان کے لیے یعنی حقیقی بہنوں کے لیے باقی ہوگا جب یہ کس کے ساتھ ہوں؟ میت کی بیٹیوں کے ساتھ یا پوتیوں کے ساتھ. لِقَوْلِهِ عَلَيْهِ السلام، حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے، اِجْعَلُوا الْأَخَوَاتِ مَعَ الْبَنَاتِ عَصَبَةً، بناؤ تم لوگ بہنوں کو بیٹیوں کے ساتھ عصبہ، بہنوں کو بیٹیوں کے ساتھ کیا بنا دو؟ عصبہ بنا دو. بھائی کتنی صورتیں ہو گئیں؟ بھائی چار صورتیں ہوئیں. بھائی اکیلی ہو تو کتنا ملے گا؟ دو یا زیادہ ہو تو ثلثان، اور ساتھ بھائی آ جائے تو عصبہ بالغیر، اور اگر میت کی بیٹیاں یا پوتیاں ساتھ آ جائیں تو عصبہ مع الغیر. چار صورتیں یہاں ذکر کیں، اور پانچویں صورت آگے اخوات اب کے احوال میں اکٹھی دونوں کے لیے ذکر کر دیں گے. حقیقی بہن اور علاتی بہن دونوں کا حکم ایک ہی ہے، وہ کہ
باپ یا دادا یا بیٹا پوتا وغیرہ آ جائیں تو پھر یہ ساقط ہو جاتی ہیں، وہ ان کے لیے حاجب بن جاتا ہے، روکنے والا، رکاوٹ بن جاتا ہے. تو پھر اس صورت میں تو یہ پانچویں یہ صورت ہے بھائی جس میں یہ محجوب ہوں گی، روکی گئی ہوں گی بھائی حصے سے، ان کو کچھ بھی نہیں ملے گا. جب کون کون آ جائے، میت کا باپ یا دادا زندہ ہو یا بیٹا یا پوتا پڑپوتا وغیرہ ان میں سے کوئی زندہ ہو، تو پھر اس صورت میں حقیقی بہنوں کو کچھ بھی نہیں ملے گا. یہ وہ پانچویں حالت ہے جو میں نے آپ کو لکھوائی کہ محجوب ہو جائیں گی بھائی، روکی گئی ہیں اپنے حصے مال سے، مال وراثت سے. آگے دیکھیے بھائی، والاخوات لاب کالاخوات لاب وام، اخوات لاب بھائی باپ شریک بہنیں، باپ شریک بہنیں. کیا صورت بنائیں؟ باپ شریک بھائی، مرنے والے کے باپ نے دو شادیاں کی تھیں اور اس کی دوسری بیوی سے جو اولاد ہے وہ اس مرنے والے کے لیے، اس مرنے والے کے لیے باپ شریک بھائی بہن ہو گئے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اب حقیقی بہن بھائیوں میں سے تو کوئی نہیں ہے، تو علاتی بہنوں کی طرف ہم جائیں گے بھائی، علاتی بہنوں کی طرف. جی ان کی تفصیل آ رہی ہے. والاخوات لاب، اور علاتی بہنیں جو ہیں کل اخوات لاب و ام، وہ بھی کس کی طرح ہیں؟ حقیقی بہنوں کی طرح ہیں. ولہن احوال سبع، اور ان کے کتنے احوال ہیں؟ سات احوال ہیں. تو علاتی بہنوں کے سات احوال ہیں بھائی. نمبر ایک، نصف، نصف یعنی آدھا. نمبر دو، ثلثان، ثلثان. نمبر تین، سدس، سدس یعنی چھٹا حصہ. نمبر چار، محجوب بالاناث، مؤنث کی وجہ سے محجوب ہوں گی، محجوب بالاناث، آخر میں سا ہے سا، محجوب بالاناث. پانچویں حالت، حاصبہ بالغیر، پانچویں حالت حاصبہ بالغیر. چھٹی حالت حاصبہ مع الغیر، عصبہ مع الغیر. اور ساتویں حالت محجوب بالذکور، محجوب بالذکور، زال کے ساتھ ہے بھائی. تو یہ سات حالتیں ہیں بھائی، نصف، ثلثان، سدس، محجوب بالاناث، عصبہ بالغیر، عصبہ مع الغیر، اور محجوب بالذکور بھائی. والاخوات لاب، اور علاتی بہنیں جو ہیں کل اخوات لاب و ام، وہ بھی کس کی طرح ہیں؟ حقیقی بہنوں کی طرح ہیں. وَلَهُنَّ أَحْوَالٌ سَبْعٌ، اور ان کے کتنے احوال ہیں؟ سات احوال ہیں. النِّصْفُ لِلْوَاحِدَةِ، اکیلی ایک ہو تو اسے نصف ملے گا. شرطیں وہی رکھیں بھائی، کیا کیا شرطیں؟ باپ بھی نہ ہو اور دادا بھی نہ ہو، بیٹا پوتا پڑپوتا ان میں سے بھی کوئی نہ ہو، اور بیٹیوں میں سے بھی کوئی نہ ہو، اور حقیقی بیٹیاں بھی نہ ہوں میت کی، اور
حقیقی بہن بھی نہ ہو، حقیقی بھائی بھی نہ ہو، کیونکہ علاتی ان کا درجہ ان کے بعد ہے بھائی، تو حقیقی بہن بھی نہ ہو اور حقیقی بھائی بھی نہ ہو، تو اب یہ اکیلی ہے، اس کو کتنا ملے گا؟ جی نصف ملے گا بھائی اس صورت میں. تو حقیقی بہن بھی نہ ہو، تو اب اکیلی ایک علاتی بہن ہے بس بھائی، تو اب اس کو کتنا دے دیں گے؟ نصف دے دیں گے. تو کہہ رہے ہیں ان نصف للواحدتی، آدھا مال ہوگا اکیلی کے لیے، والثلثانی للاثنتین فصاعدتن، اور اسی حالت میں دو ثلث دیں گے جبکہ وہ دو یا دو سے زیادہ ہوں. کہتے ہیں والثلثانی للاثنتین فصاعدتن، دو یا دو یا زیادہ کے لیے، عند عدم الاخوات لاب و ام، جبکہ نہ ہوں حقیقی بہنیں، حقیقی بہنیں نہ ہوں بھائی، ورنہ وہ مقدم ہے، ان کو ثلثان مل جانا تھا بھائی. ولہن ثلث مع الاخت لاب و ام تکملتا للثلثین، اور ان کے لیے یہ علاتی بہنوں کے لیے سدس یعنی چھٹا حصہ ہوگا، مال اخت لاب و ام، کس کے ساتھ؟ جب ایک حقیقی بہن آ گئی، تکملتا للثلثین، کس لیے؟ تاکہ دو ثلث پورے ہو. بھائی ایک حقیقی بہن آئی اور ایک حقیقی بہن کو کتنا ملتا تھا؟ نصف ملتا تھا، تو اب اس علاتی بہن کو کیا مل جائے گا؟ سدس ملے گا، چاہے ایک ہو یا زیادہ، تاکہ دو ثلث پورے ہو جائیں. ولا یرثن مع الاختین لاب و ام، اور یہ وارث نہیں ہوں گی جبکہ دو حقیقی بہنیں ہو جائیں ساتھ. علاتی بہن کے ساتھ کیا آ گئی؟ دو حقیقی بہنیں، تو ان حقیقی بہنوں کو ہم کتنا دیں گے؟ دو ثلث، اور بطور فرض کے دو ثلث سے زیادہ تو بنات اور اخوات کو نہیں دینا، تو لہذا یہاں پر وہ دو ثلث پورے ہو چکے، اب ان علاتی بہنوں کو کچھ نہیں ملے گا، تو کچھ نہیں ملے گا بھائی. تو ولا یرثن مع الاختین لاب و ام، اور یہ وارث نہیں ہوں گی دو حقیقی بہنوں کے ساتھ، دو یا زیادہ حقیقی بہنیں آ گئیں تو پھر انہیں کچھ نہیں ملے گا، کیونکہ ثلثان تو انہی کو مل جائے گا بھائی. تو یہ ہے وہ چوتھی حالت، محجوب بالاناث، یہ محجوب ہوئی، روکی گئی ہیں، کس کی وجہ سے؟ مؤنث کی وجہ سے، جو دو بیٹیاں آ گئیں بھائی، دو بہنیں آ گئیں حقیقی بھائی. الا ان یکون معهن اخ لاب، مگر یہ کہ ان علاتی بہنوں کے ساتھ کیا آ جائے؟ علاتی بھائی آ جائے. فیعصبهن، تو پھر وہ ان کو کیا بنا دے گا؟ عصبہ بنا دے گا. والباقی بینہم للذکر مثل حظ الانثیین، اور باقی کا مال ان کے درمیان، للذکر مثل حظ الانثیین کے طریقے پر تقسیم ہوگا. یہ وہ پانچویں حالت آ گئی، عصبہ بالغیر والی بھائی، عصبہ بالغیر. تو دو بہنوں، میت کی دو حقیقی بہنیں تھیں بھائی، ان کو کتنا دے دیں گے؟ ثلثان. اور اکیلی ان کے ساتھ علاتی بہن تھی، پھر اسے کچھ نہیں ملے گا، دو ثلث پورے ہو چکے. لیکن علاتی بہن کے ساتھ کوئی علاتی بھائی بھی آ گیا، تو اب وہ ان کو کیا بنا دے گا؟ عصبہ. اور یہ ہوا عصبہ بالغیر، وہ غیر ان کے ساتھ عصبہ بن رہا ہے. تو اب تقسیم، جو باقی کا مال، ایک تہائی مال یعنی جو ثلث بچ گیا ہے، وہ ان بھائی بہنوں میں تقسیم ہوگا، کہ بھائی کو بہنوں سے دگنا حصہ دیا جائے گا. صورت سب کو سمجھ میں آ رہی ہے؟ وَالسَّادِسَةُ، اور چھٹی حالت، کہ یصرن عصبۃ مع البناتی، کہ کیا ہو جائیں گی؟
عصبہ حوض بن جائیں گی، مال بناتی اور بناتی لبنی بیٹیوں کے ساتھ یا پوتیوں کے ساتھ، لما ذکرنا اس وجہ سے جو ہم نے ذکر کی. بھئی وہ حدیث آئی تھی اجعل الاخوات مع البنات عصبتا، کہ بہنوں کو بیٹیوں کے ساتھ کیا بنا دو؟ عصبات. تو وہاں اخوات مطلق آیا، وہ علاتی بھی اس میں آ گئیں، بھئی حقیقی بھی آ گئیں. تو یہ ان کے ساتھ کیا بن جائیں گی؟ بیٹیوں اور پوتیوں کے ساتھ یہ کیا بن جائیں گی؟ عصبہ. اور اسے کیا کہیں گے؟ عصبہ مال غیر. ایک بیٹی ہوئی یا صرف ایک پوتی ہوئی تو اس کو مل جائے گا نصف، اور باقی کا نصف اس کو مل جائے گا. بھائی سارا عصبہ بن گئی نا، سارا مال لے جائے گی. سمجھ میں آیا؟ ذوی الفروض میں سے نہیں، بطور ذوی الفروض کے طور پہ دو ثلث سے زیادہ نہیں دیں گے ہم. بھائی تو یہ عصبہ بن رہی ہے، باقی کا مال لے گئی. اور اگر دو بیٹیاں یا دو پوتیاں ہوئی تو ان کو کتنا دیں گے؟ ثلثان. اور اس علاتی بہن کو باقی کا مال ایک ثلث دے دیں گے. تو یہ ہوا عصبہ مع الغیر. بھائی وبنو الاعیان والعلاتی، اور حقیقی بھائی، بھائی بنو ذکر بیٹے کا ہے، بنون جمع ہے ابنن کی. بھائی تو یہ ذکر تو بیٹے کا، لیکن مراد بھائی بہن سب ہیں. بھائی وبنو الاعیان والعلاتی یعنی حقیقی بھائی بہن اور علاتی بھائی بہن، حقیقی بھائی بہن اور علاتی بھائی بہن. کلہم یسقطون بلبنی وابنی لبنی، سب کے سب ساقط ہو جائیں گے بیٹے کی وجہ سے اور پوتے کی وجہ سے. وان سفلا، اگرچہ نیچے تک ہو، پڑ پوتا وغیرہ ہو. وبل ابی بال اتفاق، اور باپ کی وجہ سے بھی بال اتفاق ساقط ہوں گے. وبل جد عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعہ، اور دادا کی وجہ سے بھی یہ ساقط ہوں گے. کون کون؟ حقیقی بھائی بہن اور اللہ کی بھائی بہن. یہ صرف امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک ہے، امام صاحب کے نزدیک. اور نیچے بین السطور انہوں نے لکھا ہے وعلیہ الفتوى، اسی پر فتوا ہے. بھائی ویسقط بنو العلات ایضا بالاخ لاب و ام، اور اسی طرح یہ جو یہ علاتی بھائی بہن ہیں یہ ساقط ہو جائیں گے بالاخ لاب و ام. کس کی وجہ سے؟ اخ لاب و ام، حقیقی بھائی. بھائی حقیقی بھائی کی وجہ سے بھی علاتی بھائی بہن ساقط ہو جائیں گے، ان کو کچھ نہیں ملے گا. تو یہ کون سی؟ یہ بیٹے کی وجہ سے بھی یہ سارے ساقط، پوتے پڑ پوتے کی وجہ سے بھی ساقط، باپ کی وجہ سے بھی ساقط، اور دادا کی وجہ سے بھی امام صاحب کے نزدیک ساقط، اور اسی طرح حقیقی بھائی کی وجہ سے بھی ساقط. تو یہ صورت وہ ہو گئی محجوب بالذکور والی. بھائی محجوب مذکر کی وجہ سے یہ محجوب ہو گئے، یہ جو مذکر بیٹا پوتا وغیرہ باپ دادا حقیقی بھائی آئے، ان کی وجہ سے یہ روکے گئے ہیں. بھائی ان کو حصہ نہیں ملے گا وراثت میں سے. وبالاخ لاب و ام، اور اسی طرح یہ ساقط ہوں گے کس کی وجہ سے؟ حقیقی بہن کی وجہ سے بھی. اذا صارت عصبتا، جب وہ کیا بن جائے؟ عصبہ بن جائے. حقیقی بہن کی ابھی آپ نے کتنی حالتیں پڑھی؟ پانچ حالتیں پڑھی. ان میں ایک حالت کیا تھی؟ عصبہ بالغیر. ایک حالت کیا تھی؟ عصبہ مال غیر. تو یہ عصبہ مال غیر کا ذکر ہو رہا ہے، عصبہ مال غیر کا ذکر ہو رہا ہے.
جب وہ عصبہ مال غیر بن جائے. وہ عصبہ مال غیر کب بنتی تھی حقیقی بہن؟ جب اس کے ساتھ کوئی بیٹی آ گئی میت تھی یا پوتی آ گئی ایک ہو یا زیادہ, تو ان کو اگر ایک بیٹی تھی تو نصف اس کو دے دیتے تھے, اور نصف کس کو؟ حقیقی بہن کو, کیونکہ وہ کیا بن گئی؟ عصبہ مال غیر. جب نصف اس کو دے دیا سارا مال یہ لے گئی تو اللہ کی بہن کیا ہو جائے گی؟ ساقط ہو جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اسی طرح اگر بیٹیاں دو یا پوتیاں دو آ گئیں تو ان کو کتنا دے دیں گے؟ ثلثان. اور حقیقی بہن اس کو, وہ عصبہ مال غیر ہے, اس کو باقی مال وہ لے جائے گی, اور علاتی بہن کیا ہو جائے گی؟ ساقط ہو جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے. اور ساقط ہو جائیں گی بالاخت لاب و ام, حقیقی بہن کے ساتھ. اذا صارت عصبتن, جب وہ کیا بن جائے؟ عصبہ بن جائے. تو یہ وہی صورت ہے جس کو آپ نے محجوب بالاناث سے پڑھا بھائی. محجوب بالمؤنث کی وجہ سے محروم. اگر حقیقی بھائی کی بات نہیں ہو رہی, حقیقی بھائی آیا اس کا تو پہلی ذکر آ گیا بالآخری ابی و ام, حقیقی بھائی تو فوراً کیا کر دے گا؟ ان کو ساقط کر دے گا. تو وہ صورت ادھر آ گئی, اور وہ عصبہ مال غیر والی صورت یہاں آ گئی بھائی. بات سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی چلیے بس. بہذا المراد, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.